سر اس کے لیے بڑی جرات چاہیے, ہمت چاہیے, محبت چاہیے ان لوگوں سے جو اگر صبح کچھ کھا لیا ہے تو پھر تین دن تک کچھ نہیں ہوتا. آپ نکلے, میں نکلا ہوں. میں نے روڈوں پہ کھڑا ہو کے ان لوگوں کو دیکھا ہے کہ روک کے کہہ رہے تھوڑا سا راشن مل جائے گا, تھوڑا سا راشن مل جائے گا. میرا دل چاہا کہ جو میرے گھر پہ تھوڑا سا رکھا ہے وہ میں نے ایک ایسے میاں بیوی کو میں نے کہا آپ میرے گھر آ جائیں. یہ ظفر نے مجھے جے ڈی سی سے میرے بیگ گاڑی میں رکھے تھے, میں نے دو روکے رات کو ہی بانٹ دیے تھے میں نے گھروں پہ جا کے. جب میں اس کو دے رہا تھا, اب یقین کیجیے وہ عورت نے جیو جھولی پھیلائی تھی اور بھی میں نے نہ لر میں کانپ رہا تھا کہ خدا کا واسطہ جو لوگ مخیر ہیں, جو بیٹھ کے چار چار ڈشیں پانچ پانچ ڈشیں کھا رہے ہوتے ہیں, ان سے میری مؤدبانہ بڑی ہمبل گزارش ہے بھائی اس میں شامل کر لیں, ان لوگوں کو شامل کر لیں جو ایک نوالا بھی کھانے سے پہلے سوچ رہے ہوتے ہیں کہ اس نوالے کے بعد میں کون سا نوالا کھاؤں گا, یا میں اگر کھا لوں گا تو میرا یہ بچہ نہیں کھا سکے گا یا میری وہ بچہ نہیں کھا سکے گا. خدا کا واسطہ ہاتھ جڑے ہوئے ہمارے, اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. آپ اگر دیکھنا چاہتے ہیں تو نکلیں, ٹی وی کے سامنے سے اٹھیں, نکلیں. اور کرونا کا جو مذاق بنانے سے پہلے سوچ لیں کہ یہ مذاق نہیں, خدا کا واسطہ یہ مذاق نہیں, نکلیں. ان کی مدد کریں, جے ڈی سی کی مدد کریں, ظفر کی مدد کریں, ظفر کے ساتھیوں کی مدد کریں. ان سے اچھا کام نہ میں نے سنا نہ میں نے دیکھا.